ਕੋਲ ਕੁਲਜਵਾਲ ਜਾਲਮ ਵਿੱਚ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها صدق الله العظيم معزز سامعین کرام, گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانیاں اور آخر کے اندر آپ کی شہادت کے واقعے کو میں نے پیش کیا تھا. جب جمعہ کی نماز کو ادا کر کے باہر نکلا تو محترم و مکرم مولانا عبد المتین صاحب دامت برکاتہم مد ظل فیوضہم بارک اللہ فی امورہم نے مجھے بتایا, مولانا اسی سال حج سے آئے ہیں, ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں, فرما رہے تھے کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر بھی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب میں ہے. شہدائے احد, جن صحابہ نے غزوائے احد میں قربانیاں پیش کی, وہی میدان احد کے اندر وہ لوگ مدفون ہیں. اور جو احاطہ کیا ہوا ہے ان میں سے تین, ایک حضرت حمزہ, ایک حضرت مصعب بن عمیر اور ایک اور صحابی رسول ہے, جو علیحدہ علیحدہ دفن کیے گئے ہیں. مولانا فرما رہے تھے کہ جس جگہ پر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے اس جگہ پر ابھی مدرسہ قائم ہو گیا ہے. انسان جو کچھ بھی قربانیاں دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی وہاں کچھ پھل اگا ہی دیتے ہیں. خیر, اے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی چند روزہ مدینۃ المنورہ کے اندر قیام کرنا اور اسلام کی محنت کرنا ایسی کامیابی ہے کہ جو اسلام کی ایک نمایاں کامیابی کہلائی جائے گی. کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینۃ المنورہ کے اندر یہ اسلام کی دعوت کو پھیلایا اور جو لوگ اسلام لے آئے ان لوگوں نے ابھی آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا, لیکن آپ کی تعریف, آپ کی تعلیم اور آپ کا حال حضرت مصعب سے سن رکھا تھا. اس بنا پر عشق منزل تک پہنچ گیا تھا, بے تاب تھے, بے قرار تھے کہ کس طریقے سے آقا کی زیارت ہو جائے, لیکن ہر ایک کے ساتھ کچھ نہ کچھ مجبوریاں لگی رہتی تھی کہ مدینۃ المنورہ سے لے کر مکہ المکرمہ تک کا 450 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کر وہاں جانا. اور ایک بات یہ تھی کہ ان کو یہ خبر پہنچا کرتی تھی کہ مشرکین مکہ مسلمانوں کو اور پیارے آقا کو تکلیف پہنچا رہے ہیں, اس لیے ان کو صدمہ زیادہ ہوتا تھا کہ کاش کہ نبی ہمارے یہاں پر تشریف لے آئے. نبی کو اس وقت تکلیف مشرک دے رہے تھے اور ایمان لانے والے یہ انصار کہ جس نے نبی کے چہرے کو بھی نہیں دیکھا تھا یہاں پر وہ لوگ بے قرار ہو رہے تھے. جس طریقے سے ہم نے بھی نبی کو نہیں دیکھا, ہم بھی ایمان لائے ہیں, وہ تو تکلیف دینے والے مشرک تھے,
اور ان لوگوں کو تکلیف ہو رہی تھی. آج افسوس ہے ہماری زندگی پر کہ آج ہم خود نبی کو تکلیف دے رہے ہیں لیکن پھر بھی ہمیں کچھ احساس نہیں ہو رہا. حدیث کا مفہوم ہے ہر جمعرات کو اور ہر پیر کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اتھر پر ہمارا اعمال نامہ پیش ہوتا ہے. اس اعمال نامے کو دیکھ کر نبی کو کیا تکلیف ہو رہی ہوگی کہ وہ نوجوان جس صحابہ نے قربانیاں دی اور صحابیات نے قربانیاں دی, وہ بچوں نے قربانیاں دی, وہ بوڑھوں نے قربانیاں دی, ہمارے نام اعمال کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اتھر پر پیش کیا جاتا ہوگا, دیکھ رہے ہیں کہ چہرے پر داڑھی بھی نہیں, نوجوان کا چہرہ بھی صاف, ادھیر عمر کا چہرہ بھی صاف, بڑی عمر کے لوگوں کا چہرہ بھی صاف. بڑے افسوس کی بات ہے, بڑے رنج کی بات ہے کہ اس نبی کو قبر کے اندر کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. یہ کیا بات ہے کہ میرا امتی اپنے چہرے پر میرا چہرہ رکھنا بھی نہیں چاہتی. وہ نوجوانوں کی تخلوں کے نیچے اظہار ہے کہ جو اعمال نامے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کتنی تکلیف ہوتی ہوگی, کہ جن لوگوں کو میں کہہ کر گیا تھا کہ اپنی اظہاروں کو تخلوں کے اوپر رکھنا, وہ تخلوں کے نیچے اظہارے لے جا رہا ہے, وہ رشوت کے دروازے کھلے, وہ سود کے دروازے کھلے, وہ حرام کے لقمے پیٹ میں جا رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا تکلیف پہنچ رہی ہو. اللہ ہماری حفاظت فرمائے, ہمیں صحیح زندگی گزارنے کی توفیق دے. اس سے پہلے تفسیر میں بھی میں نے اس بنگل کو کہا تھا کہ عمر کا زیادہ ہونا ایک بڑی نعمت ہے, ایک بڑی نعمت ہے کہ جس سے اعمال صالحہ کے کرنے کی توفیق ہو جاتی ہے اور گناہوں پر معافی مانگنے کی توفیق ہو جاتی. لیکن آج ہماری عمریں بڑھ رہی ہے, ہم موت کے قریب جا رہے ہیں, لیکن ماضی پر کبھی ہمیں افسوس نہیں ہوا ہے کہ ہمارا بھوتکار اور ہمارا ماضی کیسا گیا, اس پر کبھی ہم کو رنج نہیں ہو رہا. اور نہ اعمال صالحہ میں بڑھ رہے ہیں بلکہ سیاحت کی طرف ہمارے قدم زیادہ اٹھ رہے ہیں. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. خیر, تو وہ لوگ جو انصار مدینہ, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے بیتاب تھے, سن نبوی 13 کی بات ہے, قافلہ حج کے لیے روانہ ہوا. یہ قافلہ جو تھا 500 افراد, 500 لوگ موجود تھے اس قافلے میں, لیکن اس میں مسلمان بھی تھے اور مشرک لوگ بھی تھے. مشرک لوگ بھی حج کیا کرتے تھے اس وقت, کفار کا بھی قافلہ تھا. اس کے اندر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے 73 ساتھیوں کے ساتھ اس قافلے کے لیے اور اس قافلے کے ساتھ روانہ ہوئے تھے. اب یہ قافلہ جس میں دو عورتیں بھی تھیں, ایک روایت کے مطابق یہ قافلہ یعنی مصعب بن عمیر کے ساتھ 75 آدمی کا تھا, جن میں 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں, اور ایک روایت کے مطابق 73 کا تھا جن میں سے ہی 2 عورتیں تھیں, واللہ عالم. اب یہ قافلہ روانہ ہوا, حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خفیہ طور پر یہ راز بتانے کا نہیں تھا کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنی ہے. اپنے منصوبے کو اپنے ذہن میں رکھا اور ایک قاصد بھیج دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ یہ یثرب سے یعنی مدینۃ المنورہ سے قافلہ آ رہا ہے اور یہ قافلہ آپ کی قدم بوشی کے لیے بے قرار ہے. اور جس طریقے سے سال گزشتہ جس گھاٹی کے اندر ہماری ملاقات ہوئی تھی 12 افراد کی, اس گھاٹی کے اندر انشاءاللہ اس سال بھی ہماری ملاقات ہوگی. یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پیغام بھیجا تھا کہ اس جگہ پر, اس عقبہ پر, اس وادی پر ہماری ملاقات ہونا ہے. خیر, ایک قافلہ روانہ ہوا, مکہ المکرمہ پہنچا. جب مکہ المکرمہ پہنچا تو اس قافلے کے اندر برا بن ابن معرور بھی تھے. یہ برا بن معرور, برا کا معنی ہوتا ہے مہینے کی آخری رات. ان کا یہ نام اس لیے رکھا گیا تھا کہ وہ مہینے کی آخری رات میں پیدا ہوئے تھے, اور معرور کہتے ہیں مقصود کو.
خیر یہ بڑا ایک دن معرور بھی تھے, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کرنا چاہتے تھے ایک مسئلے کے لیے. اور مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ یہ تھا کہ جب سے برا بن معرور اسلام میں داخل ہوئے تھے وہ بیت اللہ کی طرف رک کر نماز پڑھتے تھے, ہم بھی تو ابھی پڑھتے ہیں بیت اللہ کی طرف رک کر کے, لیکن اس وقت جو مسلمان تھے اور خود کالی کملی والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے, لیکن یہ کعبے کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے تھے. خیر ساتھیوں نے روکا ان سے کہ باز آ جائے, آپ بھی بیت المقدس کی جماعت سے نہ ہٹیے اور بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھنا شروع کر دے, لیکن وہ اپنے عمل پر برقرار رہے. خیر جب مکہ المکرمہ پہنچ گئے تو برا بن معرور کو یہ احساس ہوا کہ شاید یہ میرا عمل غلط ہو, تو انہوں نے چاہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کر لوں. ساتھ میں حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمراہ لیا اور دونوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے ارادے سے نکلے, لیکن دونوں انجان تھے, دونوں میں سے کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتے تھے, کیونکہ دیکھا ہی نہیں تھا کہ پتا ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. راستے میں ایک آدمی ملا, پوچھا کہ بھئی تم اس آدمی کو پہچانتے ہو اور اس آدمی تک ہمیں پہنچنا ہے, تو اس آدمی نے کہا کیا تم اس کو پہچانتے نہیں ہو؟ تو کہ نہیں. وہ آدمی کہنے لگا کیا تم عباس بن عبد المطلیب کو پہچانتے ہو؟ تو کہ جی ہم پہچانتے ہیں. کعب بن مالک فرماتے ہیں کہ ہم اس لیے عباس کو پہچانتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ تجارت کی غرض سے ہمارے یہاں آیا کرتے تھے, اس لیے حضرت عباس کو پہچانتے تھے. میں نے کہا جی ہاں میں عباس کو پہچانتا ہوں. تو کہ آپ حرم کے اندر داخل ہو اور عباس کے پاس جو بھی آدمی بیٹھا ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پتا چلا کہ حضرت عباس اس وقت اسلام کے اندر نہیں آئے تھے, ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے حضرت عباس, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ رہتے تھے, ساتھ میں ہی رہتے تھے. خیر حضرت کعب فرماتے ہیں کہ جب میں حرم کے اندر داخل ہوا تو حضرت عباس کو ہم نے پہچان لیا, حضرت عباس ہی کے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے, ہم نے جا کر سلام پیش کیا. تو آپ نے سلام کا جواب دیا اور پھر فرمایا ہے ابو الفضل. ابو الفضل یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے. اور پوچھا گیا ہے ابو الفضل کیا تم دو ان آدمیوں کو پہچانتے ہو؟ تو حضرت عباس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جی ہاں میں پہچانتا ہوں, یہ برا بن معرور ہے جو اپنے قبیلے کا سردار ہے اور یہ کعب بن مالک ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا کہ کعب وہ جو شاعر ہے, تو کہ جی ہاں وہ جو شاعر ہے. حضرت کعب بن مالک کہتے ہیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلیمہ خدا پاک کی قسم کبھی نہیں بھولوں گا کہ جس نے مجھے یہ کہا کہ وہ شاعر, تو کہا جی ہاں وہ شاعر ہے. خیر حضرت کعب بن مالک کہہ رہے ہیں, اس کے بعد برا بن معروف نے اپنے مسئلے کو پیش کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اسلام کو قبول کر لیا ہے اور میں اس بیت اللہ کو یعنی اس قبلہ کو اپنی پشت کی طرف نہیں کرنا چاہتا. یعنی آدمی جب بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتا ہے تو اس جہاں پر وہ تھے وہاں سے ان کی پیٹھ کے پیچھے بیت اللہ ہوتا تھا, میں اس قبلہ کو پیٹھ کے پیچھے نہیں کرنا چاہتا, اس لیے میں اس قبلے کی طرف رک کر کر نماز پڑھتا ہوں. میرے ساتھی نے اس میں اختلاف کیا, آپ اس مسئلے میں مجھے جواب دے دیجئے. اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کنت قد کنت علی قبلتی, کہ تم ایک قبلے پر مامور تھے, لو صبرت علیہا, کاش کہ تم اس پر صبر کرتے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ تھا کہ آپ بھی بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے, حضرت برا بن معرور نے اسی دن سے بیت المقدس کی طرف رک کر کے نماز پڑھنا شروع کر دیا. خیر اب حضرت کعب فرماتے ہیں حج کے ایام شروع ہوئے اور حج کے ایام کا شروع ہونا تھا کہ ہم لوگ مکہ المکرمہ سے مینا کی طرف روانہ ہوئے. اب جب مینا میں پہنچے تو اس گھاٹی میں جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے ملاقات کا وعدہ کیا تھا وہاں ہمیں پہنچنا تھا, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہم سے وعدہ کیا تھا.
اسی دوران کیونکہ خفیہ پلان تھا اور خفیہ مقصد تھا, اس سے ظاہر کرنا ہم نہیں چاہتے تھے, لیکن ہماری قوم کا سردار جو جس کا نام تھا ابو جابر عبداللہ بن عمر, یہ قبیلہ خزرج کا مائے ناز اور ممتاز تھا اور یہ ہماری قوم کا سردار تھا. میں نے چاہا کہ ابو جابر سے کہوں کہ ابو جابر تم ہماری قوم کے مائے ناز آدمی ہو, ممتاز آدمیوں میں سے ہو, تم ہمارے سردار ہو, لیکن تم جس گمراہی کے اندر مبتلا ہو ہم تم کو اس گمراہی میں مبتلا ہوتے ہوئے رہتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتے کہ تم جہنم کا ایندھن بنو, اس لیے ہم تم کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں. یہ کلیمہ کہنا تھا کہ ابو جابر اسلام کے اندر داخل ہو گئے. خیر ابو جابر بھی اسلام لائے, قبیلہ خزرج کے بڑے سردار. اب کیا ہوا, حضرت کاف کہتے ہیں فرماتے ہیں کہ وہ رات کہ جس رات کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا تھا وہ رات 11 دن حجہ کی تھی, ایک قول کے مطابق ایک تہائی حصہ یعنی رات کا تیسرا حصہ گزر گیا اور ایک قول کے مطابق آدھی رات گزر گئی. ہم لوگ اپنے خیموں کے اندر تھے, اب یہ چھپکے چھپکے پہنچنا تھا تو ہم لوگ مارے چھپے چھپے ایک ایک دو دو کرتے کرتے اس گھاٹی کی طرف روانہ ہوئے, کسی کو پتا نہ چلے اس طریقے سے. حضرت کعب فرماتے ہیں کہ اس وقت ہم 75 آدمی تھے, اس میں سے 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں. اب ہم یہ 75 کا قافلہ آہستہ آہستہ ایک ایک دو دو کر کر اس گھاٹی کی طرف پہنچا. جو 2 عورتیں تھے, اب 73 کے نام تو مجھے بھی یاد نہیں ہے کہ میں آپ کو سنانے جاؤں ترتیب سے, جس کو مطالعہ کرنا ہو سیرت مصطفیٰ کا مطالعہ کر لیں. 2 عورتیں تھیں, ایک عورت کا نام تھا نصیبہ اور جس کا لقب تھا امارا, یہ اس کا لقب تھا. یہ عورت کتنی خوش نصیب عورت ہے, وہ بہادر عورت ہے, آگے سنا رہا ہوں. یہ عورت کا خادم بھی اس بیعت کے اندر شامل تھا, زید بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس عورت کے دونوں صحابزادے بھی اس بیعت کے اندر شامل تھے, ایک حضرت عبداللہ اور ایک حضرت حبیب بن زید, چاروں چار دونوں بیٹے, شوہر بھی حاضر, بیوی بھی حاضر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے اس اندھیری رات میں ایک گھاٹی کے یہاں پر پہنچ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے پورا گھر آ گیا ہے. عمارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بہادر عورت ہے کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اسلام کی حفاظت کے لیے اور پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع کے لیے سب سے پہلے ہتھیار اٹھایا. وہ اتنی بہادر عورت تھی, غزوہ احد میں بھی ساتھ میں رہی, خیبر میں بھی ساتھ میں رہی, حدیبیہ میں بھی ساتھ میں رہی, فتح مکہ میں بھی ساتھ میں رہی. غزوہ احد کے موقع پر یہی بہادر عورت کا صحابزادہ حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے اپنے سینے کو پیش کر دیا تھا کہ میرے ہوتے ہوئے کالی کملی والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرب نہ لگے. جب عبداللہ بن زید نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے اپنا سینہ پیش کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, بارک اللہ لکم من اہل بیت ورحمکم اللہ من اہل بیت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھر کے لیے دعا فرمائی جس گھر کے میں اندھیری رات کے اندر شوہر بھی حاضر ہو, بیوی بھی حاضر ہو, صاحبزادے بھی حاضر ہو. اللہ کے رسول کے ہاتھ پر بیعت کی تھی, اللہ کے رسول نے دعا دی بارک ہو, برکت ہو اور رحمت نازل ہو تم گھر والوں پر. سینہ پیش کر دیا نبی کی حفاظت کے لیے. خیر تو یہ حبیب جو ہے ان کے دوسرے صاحبزادے اس وقت بڑی چھوٹی عمر کے تھے, اندازہ تو لگاؤ, وہ ننے ننے ہاتھ, وہ 55 کے ہاتھ اندھیری رات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں, کیا نظارہ ہوگا.
جس وقت بیعت کر لی، ارے دیل کیا تھا کہ اس وقت سے ان لوگوں کے دلوں میں اپنے ماں باپ سے زیادہ آقا کی محبت دیل میں بس گئی تھی، اور اپنی جان سے زیادہ اسلام کی محبت ان کے دلوں میں اتر چکی تھی. یہی حبیب بن زید غزوہ بدر قائم ہوا، عمر چھوٹی تھی، حصہ نہیں لے سکے. تو کتنی چھوٹی عمر ہوگی؟ غزوہ احد قائم ہوا، عمر چھوٹی تھی، حصہ نہ لے سکے. اس کے بعد کے جتنے بھی غزوات ہوئے، سارے غزوات میں حبیب بن زید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ رہے. کتنے خوش نصیب ہو. اب سن ہجری 9 آئیے، درمیان میں بات سنا رہا ہوں، اپنا واقعہ تو وہاں پر چھوڑ گیا، وہاں سے پھر آگے بڑھیں گے انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو. خیر، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیے، سن ہجری 9 آئی، سن ہجری 9 کے اندر اسلام مضبوط ہو گیا، شاخیں مضبوط ہو گئی، تھڑ مضبوط ہو گیا، جڑے زمین کے اندر مضبوط ہو گئی، قافلوں کے قافلوں کا آنا شروع ہوا، اور آتے تھے مدینہ کے اندر قافلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں اسلام قبول کرتے تھے، دین سیکھ کر چلے جاتے تھے. اسی سن ہجری 9 کے اندر نجد کے بالائی حصے سے قبیلہ آیا، حنیفہ تشریف لایا. اب جب قبیلہ آیا، بنو حنیفہ، مدینہ کے اطراف میں پڑاؤ ڈالا، اور پڑاؤ ڈالنے کے بعد اپنے ایک آدمی کو سامان کی حفاظت کے لیے رکھا، اس کا نام تھا مسیلمہ بن حبیب. مسیلمہ بن حبیب. باقی قافلہ آیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور اپنی جانب سے، اپنے پورے قبیلے کی جانب سے اسلام کو قبول کر لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بڑی خدمت کی خدمت، یعنی کہ اچھی طریقے سے مہمان نوازی کی. اور جب روانہ ہوا قافلہ، تو اللہ کے رسول نے قافلے والے کو بھی ہدیہ دیا، اور ساتھ ساتھ میں جو پیچھے رہ گئے تو ان کے لیے بھی ہدیہ پیش کیا. خود میرے محبوب کا فرمان ہے کہ ہدیہ لو اور دو، تو اس سے آپس کے اندر محبت پیدا ہوگی. صرف ان کمنگ ہو اور آؤٹ گوئنگ نہ ہو تو یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. لو اور دو، تو اس سے آپس کے اندر محبت پیدا ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے رہنے والوں کے لیے بھی ہدیہ پیش کیا. خیر، یہ قافلہ روانہ ہوا نجد کے بالائی حصے کی طرف. جب بالائی حصے پر، نجد پر پہنچ گیا، تو وہ آدمی جو مسیلمہ بن حبیب تھا اور جو سامان کی حفاظت کر رہا تھا، اس نے وہاں جا کر اسلام سے پھر گیا اور نبوت کا دعویٰ کر دیا. اسی کو کہتے ہیں مسیلمہ کذاب، مسیلمہ کذاب. اور نبوت کا دعویٰ کیسے کیا؟ کہ دیکھیے، جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ کو قریش پر رسول بنا کر بھیجا ہے، اسی طریقے سے قبیلہ بنو حنیفہ پر مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. یہاں یہ دعویٰ ہوا. اب کوئی غرض کے بنا پر آتے، خود غرض بھی ہوتے ہیں جس میں ایمان نہیں ہوتا پکا، اپنا مفاد دیکھتے ہیں. ان لوگوں نے اس کے نبی ہونا تسلیم کر لیا. ساتھ ساتھ کے اندر اس قوم کے سردار نے اعلان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، اور یہ مسیلمہ جھوٹا ہے. لیکن یہ جھوٹا قبیلہ ہے ربیعہ کا، مجھے زیادہ محبوب ہے قبیلہ ہے مضر کے سچے نبی سے. اب دیکھا مسیلمہ نے کہ اب میری پارٹی مضبوط ہو گئی ہے اور لوگوں نے میرا ساتھ دے دیا ہے، تو اب دو قاصدوں کے ساتھ اس نے ایک خط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اب کیا کہا؟ کہ مسیلمہ بن حبیب اللہ کے رسول کی طرف سے، نعوذ باللہ، کو استغفر اللہ، نعوذ باللہ، اللہ کے رسول کی طرف سے محمد رسول اللہ، جو قریش والوں کا رسول ہے، اس کی طرف ایک کھیت خط بھیج رہا ہے. سلام علیک، تجھ پر سلام ہو، اما بعد. اور آگے اس نے کیا لکھا تھا؟ آگے یہ لکھا تھا کہ دیکھو، جس طریقے سے تم نبی ہو محمد، اس طریقے سے تمہاری نبوت میں مجھے بھی شریک کیا گیا ہے، اس لیے آدھے زمین کا حصہ ہمارا ہے، آدھی زمین کا حصہ تمہارا ہے، تم لوگوں نے ہم پر زیادتی کی ہے. اب یہ خط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچا ہے، اور سنانے والے نے سنایا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو قاصدوں سے کہا، تمہارا کیا خیال ہے اس بارے میں؟ تو ان دونوں نے کہا، ہمارا بھی یہی خیال ہے جو اس خط میں لکھا ہے. تو اللہ کے رسول فرمانے لگے
اگر قاصدوں کا قتل کرنا جائز ہوتا تو میں تم دونوں کی گردن اڑا دیتا. خیر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا مسیلمہ کو, بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد رسول اللہ. یہ خط کی شروعات ہو رہی ہے کہ میں اللہ کا رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس خط کو لکھ رہا ہوں, بڑا مہربانی نہایت رحم کرنے والا اس کی جانب سے مسیلمہ کذاب کی طرف. پھر لکھا اما بات, اور اس کے بعد لکھا السلام علی من اتبع الہدا. سلامت یہ کافروں کا, کافر اگر کوئی سلام کرے تو یہ جواب دیا جاتا ہے, ہاں وہ اسلام میں تو نہیں تھا. اس طریقے سے سلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا کہ سلامتی ہو اس پر جس نے علام ہدایت کی پیروی کی. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی آیت کریمہ لکھی فَإِنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ يُورِثُهَا مَنْ يَشَاءُ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی زمین کا جس کو چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے وارث بناتا ہے. آیت میرے ذہن سے بھی نکل گئی, من عبادی ہی کر کے لفظ ہے, اور دار آخرت تو متقی اور پرہیزگاروں کے لیے ہے. یہ خط ان قاصدوں کے ساتھ بھیجا لیکن اس کا اثر کچھ ہوا نہیں, یعنی زیادہ اثر مسیلمہ پر ہوا نہیں, اور مسیلمہ کی شرارت حد سے زیادہ بڑھ گئی. تو اب دیکھو میں کس لیے سنا رہا تھا, میں اس لیے سنا رہا تھا کہ حد سے زیادہ مسیلمہ کی شرارت بڑھ گئی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسیلمہ کو باز رکھنے کے لیے ایک اور خط دے کر بھیجا, وہ یہی حبیب بن زید رضی اللہ تعالی. کون تھے حبیب کو بلایا, اس وقت جوان ہو گئے تھے حبیب, بچپنی چلی گئی تھی جوانی میں آ گئے تھے. حضرت حبیب سے بلایا, اس خط کو لے کر مسیلمہ کے پاس جانا ہے اور کہنا ہے کہ محمد رسول اللہ کی طرف سے یہ خط ہے. حبیب نے حکم کو سنا, کوئی سستی نہیں کی, چل گئے اپنے گھوڑے کو لیا اور ندی کے بالائی حصے میں پہنچ گئے. وہاں جا کر مسیلمہ کو خط تھما دیا. اب جیسا خط مسیلمہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہے تو وہ تو مارے غصے میں آیا, اور غصے میں آ کر کیا کہ اللہ کے رسول نے ان کے قاصد کے ساتھ کیا رویہ کیا تھا, چھوڑ دیا تھا, اور یہاں پر کیا رویہ ہو رہا ہے. مسیلمہ ہمارے غصے میں کہہ رہا ہے کہ حبیب کو زنجیروں سے قید کر دیا جائے اور آئندہ کل چاس کے وقت پر حبیب کو میرے سامنے حاضر کیا جائے. زنجیروں میں جکڑے گئے لیکن ڈرے نہیں, گھبرایا نہیں, وہ اسلام تھا. مسلمان کبھی ڈرتا نہیں ہے, مسلمان کبھی گھبراتا نہیں ہے, مسلمان کبھی بزدل نہیں ہوتا. میرے محبوب نے بزدلی سے پناہ مانگی ہے, اعوذ باللہ من الجبن والبخ, اے اللہ میں تجھ سے بزدلی سے پناہ مانگتا ہوں, میں تجھ سے بخیلی سے پناہ مانگتا ہوں. مسلمان بادو ہوتا ہے. خیر میں یہ کر رہا تھا, مسیلمہ پر خط پہنچا, حبیب بن زید کو جکڑ لیا گیا, زنجیروں کے اندر گرفتار کر دیا گیا. جب حبیب بن زید زنجیروں میں قید ہو گئے, آئندہ کرا چاشت کا وقت آیا تو مسیلمہ نے لوگوں کو جمع کیا, اپنے چپراسیوں کو ڈانے اور پائے بیٹھا, آپ مجمے کو بلایا, پھر کہا کہ حبیب کو لایا جائے. حبیب اور بیڑیوں کے بوجھ کو اٹھاتے ہوئے آہستہ آہستہ قدم کے ساتھ جب اس کے سامنے آئے, اس کو یوں اٹھا کے اوڑھ جائے گا لیکن اکڑ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. جس طریقے سے ایک مضبوط نیزے کو زمین پہ گاڑا جاتا ہے, حضرت حبیب اکڑ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. اب وہ کیا کہہ رہا ہے, اتشہد ان محمد رسول اللہ, سوال کر رہا. تو حضرت حبیب نے جواب دیا, نعم اشہد ان محمد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. تو وہ کہہ رہا ہے اتشہد انی رسول اللہ, کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں بھی اللہ کا رسول ہوں. تو کیا جواب دیا, ہنستے ہوئے جواب دیا, مذاق کے اندر, کوئی گھبرایا نہیں, مذاق کے اندر جواب دیا, ان فی اذنی, کہ میرے دو کان, سمما, بہرے ہیں, ان سمائی ما تقول, تیری اس بات کو سننے سے, تیری ایسی بات کو سننے سے میرے کان بہرے ہیں. کیسی بات کر رہا ہے. اچھا تو اس وقت مسیلمہ نے اپنے جلاد کو بلایا اور جلاد کو بلا کر کہا کہ جسم کا ایک حصہ کو دور کر دیا جائے, اکتا قطعتا من جسدہ. جلاد نے ایک وار مارا, حضرت حبیب بن زید کا ایک حصہ جسم کا الگ ہو گیا. اس وقت
اتشهد ان محمد رسول اللہ, تو حضرت حبیب کے نام اشهد ان محمد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کا رسول ہے. پیروں کہہ رہا تشهد ان رسول اللہ, تاکہ گواہی دیتا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں, تو کہا اللہ نہیں, ان فی اذنی سمما, میرے دونوں کان بہرے ہیں, ان سمان سمائی ما تقول, تیری بات کو سننے سے جلاد کو حکم ہوا دوسرا حصہ الگ کر دیا جائے. ایک بار جلاد نے لگایا, حضرت حبیب کا دوسرا حصہ جسم سے دور ہو گیا. یہاں تک کہ وہ سوال کرتا رہا, وہ اللہ کے رسول کی شہادت دیتے رہے, جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور الگ ہو گئے, زبان حال سے جسم کہہ رہا تھا کہ محمد اللہ کا رسول ہے. اس دنیا سے رخصت ہو گئے, چلے گئے, ڈرے نہیں, گھبرائے نہیں. اب دیکھو عورت جو بیعت عقبہ میں دو عورتوں میں سے ایک تھی, نسیبہ, جس کا لقب ام عمارہ, اس کو پتا چلا کہ میرے بیٹے کو تو شہادت نصیب ہو گئی. خبر دی خبر دینے والے نے, مسلمہ نے تیرے بیٹے کو قتل کر دیا, تو کیا کہا؟ ہو ہو, اس نے کیا گھبرانے کی بات, میں نے اسی لیے تو اس کو تیار کیا تھا. کیا کہا؟ میں نے اسی لیے تو اس کو تیار کیا تھا. کہاں گئے ہماری ماؤں کے جذبے, کہاں گئے ہماری عورتوں کے جذبے؟ اسلام کی حفاظت کے لیے عورتوں نے بھی قربانی دیے, اسلام کی حفاظت کے لیے مردوں نے بھی قربانی دیے, اسلام کی حفاظت کے لیے بیوی نے دی, جوانوں نے دی, بچوں نے دی, غریبوں نے دی, مالداروں نے قربانی دی. اب یہ کیا ہوا؟ اچھا, حضرت ام عمارہ کا یہ جواب سنا کہ میں نے اسی لیے اس کو تیار کیا تھا, اور جس نے بچپن کے اندر محمد عربی کے ہاتھ پر بیعت کی تھی, جوانی کے اندر وفاداری کر کے دکھا دی. لیکن ایک تمنا ظاہر کی, وہ تمنا کیا تھی؟ وہ اپنے بچے کا بدلہ لینے کے لیے نہیں, نعوذ باللہ, یہ تمنا ظاہر کی, کاش کہ اللہ مجھے مسلمہ پر قابو عطا فرما دے گا تو میں اس کو موت دے دوں گی اور اس کے لڑکیوں کو اس پر رونے پر مجبور کر دوں گی. اپنے بیٹے کا بدلہ لینے کے لیے نہیں, نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس لیے. لیکن تمنا تھی نا, وہ تمنا بھی فوراً پوری ہو گئی. کچھ ہی وقت گزرا تھا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت آ گئی اور اعلان ہوا کہ جھوٹے نبی سے جنگ کے لیے چلو. یہ شیر بھی کی طرح بھاگی ہے, یعنی ام عمارہ شیر بھی کی طرح بھاگی اور وہاں جا کر ایسا جنگ و جدال شروع کیا, یہاں تک کہ کہہ رہی تھی اینا دو اللہ, اللہ کا دشمن کہاں ہے, اللہ کا دشمن کہاں ہے. یہاں تک کہ جب مسیلمہ کے پاس پہنچی ہے اور مسیلمہ کو زمین پر لتھڑتا پتھرتا ہوا اٹھتے دیکھا, تو مارے گوشی کے کہنے لگی, آج مسلمانوں کی تلواریں اس جھوٹے نبی کے خون سے تر و تازہ ہو گئی, تکرار کہنے لگی. لیکن یہی مسیلمہ کی جنگ کے ساتھ یہ عورت ام عمارہ کو 12 زخم لگے تھے جس میں اس کا ہاتھ بھی کٹ گیا تھا. میں عرض کر یہ کہنا چاہتا تھا کہ یہ 75 آدمی کا قافلہ جو اس وادی گھاٹی کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا تھا, اس میں 73 مرد تھے, 2 عورتیں تھیں, ان میں سے ایک ام عمارہ تھی اور دوسرے اسماء بنت عمر بن عدی تھی جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہے. آگے کیا ہوا وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو. وآخر دعوانا الحمدللہ.